ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون حاضرين جمعة دين اللي بھائیو بزرگوں نوجوانوں پیارے بچوں پردہ نشین اسلامی بہنوں اس روئے زمین پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بہت سارے انعامات اور احسانات سے نوازا ہے کہ ان انعامات اور احسانات کو ایک انسان گننا چاہے تو اس کے بس کی بات نہیں ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو انہیں شمار کرنا چاہو تو اللہ کی نعمتوں کو تم گن نہیں سکتے ہو ان کا احصا نہیں کر سکتے ہو انہی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں صاحب اولاد بنایا ہے ہمیں اولاد جیسی بے شبہ نعمت سے اللہ تبارک تعالیٰ نے نوازا ہے اور ظاہر سی بات ہے یہ بچے ہمارے گلے میں اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی امانت ہے جس امانت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے ان کی تعلیم و تربیت کا معاملہ ہمارے ذمہ ہے اس کے اندر اگر کوتاہی ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ہے ان کی وہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ کہ تم سب کے سب نگہبان ہو اور ہر آدمی سے اس کی ماتحتی میں جو بھی لوگ ہیں ان کے بارے میں سوال ہوگا ہم اور آپ جن ایام سے گزر رہے ہیں بچوں کے اگزام چل رہے ہیں آنے والے دنوں میں ہفتے عشرے میں کالیجز اور اسکول بند ہو رہے ہیں یعنی گرمی کی چھٹی ہو رہی ہے ظاہر سی بات ہے گرمی کی چھٹی ہو رہی ہے مہینے دو مہینے کے لیے اسکول کالجز بند ہوں گے ہم اور آپ بچوں کے گارجین ہیں ایک باپ کی حیثیت سے ایک ماں کی حیثیت سے ایک دادا کی حیثیت سے نانا کی حیثیت سے چچا کی حیثیت سے ماموں کی حیثیت سے کسی نہ کسی حیثیت سے ہم اور آپ ان ننھے منھے بچوں کی ذمہ دار ہیں گرمی کی تعطیل ابھی شروع نہیں ہوئی ہے لیکن یہ ہے کہ لوگوں کی پلاننگ ہو چکی ہے کبھی ایک ننھا منہ بچہ
یہ اپنے ہم جولیوں سے کہتا ہے کہ گرمی کی چھٹی ہوتے ہی ہمارے والدین نے شملہ جانے کا پروگرام بنایا ہے، تو کوئی گرمیوں کی چھٹی گزارنے کے لیے گوا، تو اور اگر کوئی پیسے اور جائیداد کا زیادہ مالک ہے تو فرانس اور مالیشیا اور کہاں کا دوسرے ملکوں میں جانے کا ارادہ ہو چکا ہے، تیاریاں ہو چکی ہیں گرمی کی چھٹی منانے کے لیے۔ میرے دوستو، امتحان کی چھٹی ہو رہی ہے، کالجز بند ہو رہے ہیں، اسکول بند ہو رہے ہیں، لیکن ایک مومن کی چھٹی نہیں ہو رہی ہے۔ سورہ حجر کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں نبی اکرم سید الانبیاء والمرسلین آمنہ کے لال کو مخاطب کیا، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی عبادت کیجئے یہاں تک کہ آپ کی موت آ جائے۔ مخاطب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لیکن حکم قیامت تک کی تمام آپ کی تمام امتیوں کے لیے ہے۔ یہ حدیث قرآن کی آیت ہمیں اس بات کا درس دیتی ہے کہ مومن کے لیے چھٹی نہیں ہے، مومن کو تا دم حیات اللہ کا مطیع و فرما بردار بندہ رہنا ہے، اور خود اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے، اور اپنا بچنے کے ساتھ ساتھ اپنی ماتحتی میں جو ذریت ہیں ان کے بھی بچنے کی فکر کرنی ہے، جس کی وضاحت اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ تحریم کی آیت نمبر 6 جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ علیھا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرھم ویفعلون ما یؤمرون۔ مومنو، تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، بیوی بچوں کو اس آگ سے بچاؤ جس آگ کے ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اور جس آگ پر ایسے سخت طبیعت اور مزاج کے فرشتے موجود ہیں، لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ تعالیٰ نے انہیں جو حکم دیا ہے اس کی معصیت نہیں کرتے ہیں، حکم عدولی نہیں کرتے ہیں، ویفعلون ما یؤمرون، جس چیز کا انہیں حکم دیا گیا ہے اسے وہ بچا لاتے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ آیت ہم تمام سرپرستوں کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ آپ اگر نماز کے پابند ہیں، آپ محرمات سے بچ رہے ہیں، منہیات سے بچ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے طلبگار ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچتے ہیں، تو اپنے آپ کو، آپ کے اندر جو یہ اسپرٹ، جو یہ جذبہ، جو ولولہ موجود ہے، یہ آپ ہی کی حد تک محدود نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو فکر کرنی ہے اپنی بیوی کے بارے میں، اپنی شریک حیات کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں، اپنی بچیوں کے بارے میں بھی آپ کو فکر مند ہونا ہے کہ انہیں بھی ہم جہنم کی آگ سے بچائیں گے، انہیں بھی منکرات سے دور رکھیں گے، انہیں بھی اللہ تعالیٰ کی معصیت فواحش سے ہم دور رکھیں گے، کیونکہ اگر یہ چیز نہ ہوئی تو میرے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب العمارہ کے اندر ذکر کیا ہے، راوی حدیث ماقل بن اسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من عبد یسترعیہ اللہ رعیہ یموت یوم یموت وہو غاش لرعیتہ الا حرم اللہ علیہ الجنہ۔ جس انسان کو اللہ تعالیٰ نے کسی کا نگہبان بنایا ہو، نگہبان بنایا ہو اور اس کی ماتحتی میں جو بھی لوگ رہ رہے ہیں، اس کی موت اس حال میں ہو رہی ہے کہ رعایا جو اس کے گلے میں امانت تھی، اس امانت میں اس نے خیانت کی ہے، اس امانت داری کا اس نے پورا پورا حق ادا نہیں کیا ہے، اس کے لیے وعید کیا ہے، حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالیٰ نے ایسے انسان کے اوپر جنت کو حرام ٹھہرا دیا ہے۔
اس لیے میرے دینی بھائیوں اور میری بہنوں, ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کے امتحانات ختم ہو رہے ہیں, چھٹیاں ہو رہی ہیں, ایسے ہی ان بچوں کو بے لگام نہ چھوڑ دیں, ان کی تعلیم و تربیت کے بارے میں فکر مند ہوں. اور سب سے پہلی چیز اس سلسلے میں جو پوائنٹ اور جو نقطہ ہے کہ القدوۃ الحسنہ, آپ باپ کی حیثیت سے ہیں, آپ بڑے بھائی کی حیثیت سے ہیں, آپ ماں کی حیثیت سے ہیں, آپ کو ان ننھے مننے بچوں کے لیے آپ کو ایک اچھا سیمپل اور ایک اچھا نمونہ بن کے پیش کرنا ہوگا. آپ باپ کی حیثیت سے ہیں, آپ کو اسلامی آداب کی رعایت کرتے ہوئے ان بچوں کے سامنے رہنا ہوگا, آپ کو اپنا وضع قطع صحیح کرنا ہوگا, آپ کا وضع قطع, آپ کا یہ چہرہ مہرہ, آپ کا یہ لباس, آپ کا کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, ٹیلی فون پہ گفتگو کرنا, گھر میں داخل ہونا نکلنا, یہ سب چیزیں کیا ہیں, اس میں آپ کو اپنے ان ننھے مننے بچوں کے لیے نمونہ بننا ہوگا. ایک ماں ہے, ایک ماں کو اپنی بچیوں کے لیے, ننھی منی بچی کے لیے نمونہ بننا ہوگا. نمونہ یہ ہے کہ اگر یہ خاتون گھر سے باہر کسی حاجت کے لیے نکل رہی ہے, پردے کے ساتھ نکلنا ہوگا, گھر سے باہر ہو رہی ہے, میک اپ کو چھوڑنا ہوگا, میک اپ اگر جائز ہے کسی طور پر تو صرف شوہر کے لیے اور اس کے بیڈ روم میں, گھر سے باہر نکلتی ہے لپسٹک اور فل میک اپ کا استعمال کر کے اگر نکل رہی ہے تو یہ خاتون یہ اپنے ان ننھی منی بچیوں کے لیے یہ قدوہ حسنہ نہیں ہے, یہ قدوہ سیئہ ہے. اور ظاہر سی بات ہے یہ کسی مومنہ عورت کے لیے جائز اور درست نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ جسے امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیحین کے اندر ذکر کیا ہے, عمر بن نبی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, فرماتے ہیں کنت غلاما فی ہجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکانت یدی رتیس فی الصحفہ فقال یا غلام سم اللہ کل بیمینی وکل مما یلیک. کہتے ہیں میں غلام تھا, ننھا منا بچہ تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر سرپرستی میں تھا. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو سلمہ کا جب انتقال ہو گیا, عدت گزرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں جب ام سلمہ آتی ہیں تو ان کی گود میں ایک بچہ بھی پہلے شوہر تھا, پہلے شوہر سے تھا, جس کا نام عمر بن ابی سلمہ تھا. عمر بن ابی سلمہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھا رہا تھا اور میرا ہاتھ یہ پلیٹ میں جا رہا تھا. ننھے مننے جو بچے ہوتے ہیں ان کو کیا آداب, دسترخوان پہ نبی ہیں, سید الانبیاء والمرسلین ہیں یا کوئی ادنا آدمی ہے, ان کی نگاہ میں سب برابر ہیں. کہتے ہیں کہ میرا ہاتھ پلیٹ میں چل رہا تھا, کہیں اپنے سامنے سے, کہیں ان کے سامنے سے, کہیں دائیں سے, کہیں بائیں سے میں کھانا اٹھا رہا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت دیکھیے, ننھے منے بچوں کو بھی سلیقہ سکھایا, کہا اے بچے سم اللہ بسم اللہ پڑھو, کھانے سے پہلے بسم اللہ کہو, کھانے کے آداب میں سے ہے کہ کھانے سے پہلے بسم اللہ کہو. وکل بیمینی داہنے ہاتھ سے کھاؤ, وکل مما یلیک پلیٹ میں تمہارے سامنے جو کھانا ہے وہاں سے لقمہ اٹھاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب کن کو سکھلایا, ننھے منے بچے عمر بن نبی سلمہ کو. آپ باپ کی حیثیت سے ہیں, سرپرست کی حیثیت سے ہیں, آپ کو پورے سال بچوں کے ساتھ بیٹھنے کی توفیق نہ ہو سکی, بچوں کے ساتھ دسترخوان پہ کھانا کھانے کی توفیق نہیں ہو سکی, اس لیے کہ رات میں آفس سے دکان سے جاپ کر کے آپ 10 بجے 11 بجے پہنچے, بچے سو گئے, صبح جب آپ کی نیند کھل رہی ہے آپ کے بیدار ہونے سے پہلے بچے اسکول چلے گئے, ملاقات ممبئی جیسے شہروں میں کب بچوں سے ہو رہی ہے, سنڈے کو بابا, اور اگر کبھی کچھ زیادہ مصروف رہا تو سنڈے بھی غائب ہو گیا. تو یہ چھٹیاں جو بچوں کی آ رہی ہیں ان چھٹیوں میں ذرا آپ وقت دیجئے, آفس سے پہلے آ جائیے,
آپ اس تھوڑا دیر سے جائیے، ان بچوں کے ساتھ وقت دیجئے، بچوں کو دسترخوان پہ بٹھائیے، یہ آداب آپ سکھلائیے، اس لیے کہ آداب زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو سکھائی ہے، بچوں کو سکھائی ہے۔ ہمارے بہت سے بھائی کہتے بچہ بڑا ہوگا تو سیکھ لے گا، نہیں میرے دوستو، یہ ایک شیطانی فکر ہے، یہ ایک شیطانی وسوسہ ہے۔ بچوں کو بچپن ہی سے اسلامی آداب و احکام سے روشناس کرائیے تو آپ کو قدوے حسنہ اور نمونہ ان بچوں کے لیے پیدا ہونا پڑے گا۔ آپ لباس پہنتے ہیں، آپ کا پاجامہ یا پہلوان پہلوان رکھنے سے اوپر ہو، اس ننھے منہ بچے کو آپ بتلائیے کہ ٹخنے سے اوپر میں اس لیے پہن رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ٹخنے سے نیچے جو کپڑا ہوگا یہ حصہ جہنمی ہے۔ جہنم کیا ہے؟ بچے کو سکھلائیے، تخویف ترہیب دلائیے کہ جہنم کے اندر بھڑکتی ہوئی آگ ہے جس کے ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اس آگ کے اندر جھلسنا ہوگا، سانپ ہیں، اژدہے ہیں، جہنم کے ہولناک منظر کو پیش کیجئے۔ یہ بچہ میرے دوستوں، ننا منا بچہ جو میموری اللہ تبارک تعالیٰ نے دی ہے، اس میں یہ تمام چیزیں فیڈ ہو رہی ہیں، یہ میموری کبھی کریپٹ نہیں ہوگی۔ جو جو بڑا ہوتا جائے گا اس کے اندر ان چیزوں پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا۔ اس کو ڈرائیے، غلط کاموں سے ڈرائیے، یقین مانیے میرے دوستو بچہ آپ کی ان اخلاق سے متاثر ہوگا اور ان چیزوں کو فالو کرے گا بچپن سے۔ میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، اس چیز کی۔ ہمارا 4 سال کا بچہ تھا، ایک دن ایسے مارکیٹ سے کپڑے اس کے لیے لایا، جب وہ پینٹ پہنا تو ٹخنے سے نیچے ہے۔ میں نے کہا دیکھیے ٹخنے سے نیچے یہ کپڑا ہے نا، یہ کبیرہ اور بڑا گناہ ہے، یہ نیچے حصہ یہ جہنم میں چلے گا، اور جہنم میں سانپ، بچھو، اژدہے اور جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ اور جہنم کا ہولناک منظر اس کے پاس پیش کیا۔ 4 سال کا بچہ میرے دوستو، تو کہتا ابو تو اس کو کٹوا دیتے ہیں، اور آج وہ 7 سال کا بچہ ہو گیا ہے میرے دینی بھائیوں، جب پینٹ پہنتا ہے تو اس کو فولڈ کر دیتا ہے۔ دوسرے دن میرے ساتھ جو معاملہ پیش آیا، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچے بڑے حساس ہوتے ہیں، فجر کی نماز پڑھ کر کے آ کے میں تھوڑا آرام کرنا چاہا، اور جب اٹھا واش بیسن پہ منہ دھلنے کے لیے تو تہبند ذرا نیچے تھا، ٹخنے سے نیچے، بچے کی نیند کھلتی ہے، آ کر کے سیدھے وہ ٹخنے کا حصہ پکڑ لیتا ہے کہ ابو آپ بھی جہنم میں جائیں گے۔ سنا آپ نے، نیند کھلی اس کی اور دیکھا آ کر کے سیدھے وہ حصہ پکڑ لیا کہ ابو آپ بھی جہنم، آپ کا یہ حصہ بھی جہنم میں جلے گا، اس لیے کہ آپ مجھے کل بتا رہے تھے۔ سنا آپ نے، یہ بچے ہوتے ہیں، جذب کرتے ہیں، کیش کرتے ہیں، ہماری اور آپ کی ہر نقل و حرکت پہ نظر رکھتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کے لیے آپ کو قدوہ حسنہ، اچھا نمونہ، اچھا سیمپل بن کے پیش کرنا ہوگا۔ اسی طریقے سے بہنوں کا معاملہ ہے کہ گھر میں اگر نماز پڑھ رہی ہیں، یہ ننھی منی بچی بغل میں کھڑی ہو کر کے وہ بھی رکوع سجدہ کرے گی، اگر یہ خاتون خانہ گھر سے نکلتے ہوئے میک اپ اور دوسری چیزوں کا اہتمام نہیں کرتی ہے، وہ بچی بچپن ہی سے اس کے اندر یہ عادت پیدا ہوگی کہ ہماری ماں میک اپ کر کے، اور یہ ہے کہ بے پردہ ہو کر کے گھر سے باہر نہیں نکلتی ہیں، یعنی یہ چیز ایسا ہمیں بھی کرنا چاہیے، وہ پردے کی پابند ہوگی۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ قدوہ حسنہ، آپ اچھا نمونہ پیش کیجیے ان بچوں کے لیے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ ان گرمیوں کی چھٹیوں میں آپ کے لیے اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمارے بمبئی سے شہر میں بڑی بڑی مساجد میں یہ سمر کیمپ کا انعقاد ہوتا ہے، جماعت اور جمعیت اور مساجد اور مدارس کے ذمہ داران یہ ہمارے اور آپ کے بچوں کے بارے میں فکر ہوتے ہیں، سماج اور سوسائٹی اور معاشرے کے بچوں کے بارے میں، اس نئی نسل کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں کہ اسکول اور جامعات اور کالجیں بند ہو رہی ہیں، ان بچوں کا وقت کیسے ہم ان کو کیچ کریں اور کون سے مفید پروگرام ان کے لیے رکھیں،
کہ دینی ماحول میں دینی طریقے سے ان کی تربیت کی جا سکے اور انہیں اسلامی آداب اور احکام سے روشناس کرایا جائے. تو میرے دینی بھائیوں اور میری بہنوں, آپ تمام کی ذمہ داری ہے کہ ان بچوں کو گرمی کی چھٹیوں میں, سمر ویکیشن میں ایسے آزاد نہ چھوڑا جائے. آپ کے محلے میں, آپ کے شہر میں, تھوڑی دوری پر کہیں بھی اگر سمر کیمپ ہو رہا ہے جہاں ان ننھے منھے بچوں کو قرآن کریم پڑھنا سکھایا جاتا ہے, جو سارے سور چھوٹی چھوٹی صورتیں یاد کرائی جاتی ہیں, طہارت کے احکام اور مسائل, نماز کیسے پڑھی جائے, دیگر صبح و شام کے اذکار یا آداب مجلس یا دیگر چھوٹی چھوٹی دعائیں جو یاد کرائی جاتی ہیں, ہم ان بچوں کو ہماری ذمہ داری ہے کہ ایسی جگہوں پر پہنچائیں اور خود بھی جائیں وقت دیں. یہ ذمہ داری ہے اس لیے کہ میرے دینی بھائیوں, اگر یہ چیز آپ کر لے رہے ہیں, پورے سال آپ کو توفیق نہیں ہوئی, بچہ پیدا ہوا, ابھی بچہ ماں کی پیٹ میں ہوتا ہے, پلاننگ ہونے لگتی ہے کہ بچہ جب پیدا ہوگا تو اس کو کس انگلش میڈیم اسکول میں ڈالیں گے جہاں انگلش کی تعلیم, عصری تعلیم بڑی اچھی ہوتی ہے, کیونکہ یہ بچہ یا بچی ہوگی اس کو ہمیں اچھا ڈاکٹر بنانا ہے, اچھا سافٹ ویئر انجینئر بنانا ہے, فلاں کرنا ہے, یہ پلاننگ ہوتی ہے. لیکن میرے دوستو, اس پلاننگ سے اسلام منع نہیں کرتا ہے, لیکن اس پلاننگ سے پہلے ضروری ہے کہ اس کی پلاننگ یہ بھی کی جائے کہ اس کو کم از کم قرآن کریم پڑھنا سکھا دیا جائے, ارکان اسلام, ارکان ایمان کی معرفت ہو جائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی معرفت ہو جائے, جس دین کا پابند ہے اس دین کے جو مبادیات ہیں, جو اساسیات ہیں, جو بنیادی چیزیں ہیں جو روزمرہ پیش آنے والی ہیں, اس کی معرفت بھی اس کے لیے ضروری ہے. کیوں؟ اگر اس کی معرفت اس سے ہو گئی تو میرے دوستو, آپ جان لیجئے کہ یہ بچے آپ کے لیے اس دنیا کے اندر آپ کی آنکھوں کا ٹھنڈک ہوں گے, دل کے لیے سکون اور اطمینان کا باعث ہوں گے, یہ بچے مؤدب ہوں گے, آپ کے فرما بردار ہوں گے, بڑھاپے میں یہ بچے آپ کے خدمت گزار ہوں گے, حتیٰ کہ بڑھاپے سے پہلے بھی یہ بچے روڈ پہ جا کر کے دوسرے بچوں کے ساتھ مل کر کے کوئی ایسی حرکتیں نہیں کریں گے جن حرکتوں کی بنیاد پر آپ کو شرمندگی کا منہ دیکھنا پڑے اور آپ کی ناک نیچی ہو جائے. تو یہ بچے جن کی آپ نے اسلامی تربیت کر لی, اسلامی ماحول میں رکھا, دین کے مبادیات, اساسیات اور دیگر اہم چیزوں کو جو روزمرہ پیش آتی ہیں انہیں ان چیزوں سے روشناس کرا دیا, تو یہ بچے جہاں دنیا میں آپ کے لیے کارآمد ہوں گے, وہیں پر یہ بچے قوم کے لیے, ملت کے لیے, سماج کے لیے, معاشرے کے لیے, پوری ملت اسلامیہ کے لیے بچے سود مند اور کارآمد ہوں گے. اور یہی نہیں بلکہ آپ کے لیے بچے صدقہ جاریہ ہوں گے. صحیح مسلم کے حوالے سے وہ حدیث جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاث ومنها ولد صالح يدعو له. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ایک انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے, اس کی روح اس کے جسم سے پرواز ہو جاتی ہے, اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے, اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے, اس کے عمل کا سلسلہ اکاؤنٹ یہ کلوز ہو جاتا ہے, لیکن تین چیزیں ایسی ہیں کہ اس کا ثواب جاری رہتا ہے. اس میں سے ایک وہ بچہ جو نیک ہو, اور نیک بچہ اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت کرے. ظاہر سی بات ہے, سوچنے کی بات ہے کہ میرے دوستو, میرے دینی بھائیو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف بچہ ہی نہیں کہا بلکہ بچے کے ساتھ یہ کہا کہ وہ بچہ جو نیک ہو, جسے آپ چھوڑ کے اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں. ہم اور آپ مر چکے ہوں گے, ایک باپ اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہوگا, ایک ماں اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہوگی,
اس کی ہڈیاں قبر میں سڑ گل گئی ہوں گی، بوسیدہ ہو گئی ہوں گی، لیکن اگر اپنے پیچھے انہوں نے نیک بچوں کو، نیک بچیوں کو چھوڑا ہے، یہ والدین کے مرنے کے بعد ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، اس کا ثواب انہیں قبر میں بھی مل رہا ہے۔ اور صرف قبر ہی میں نہیں، بلکہ انسان جب جنت میں داخل کر دیا جائے گا، جنت کی نعمتوں سے محظوظ ہونے لگے گا، تو سنن ابن ماجہ کی حدیث جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے کتاب الادب میں ذکر کیا ہے کہ ایک انسان جنت میں داخل کر دیا جائے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان العبد لترفع درجته في الجنہ فيقول ان هذا فيقال باستغفار ولدك لك، ایک انسان کے درجات یہ جنت میں بلند کیے جائیں گے، اس کے درجات جنت میں بلند کیے جائیں گے، وہ انسان کہے گا ان هذا، یہ اللہ تعالی کی نعمت خاص مجھے کہاں سے مل رہی ہے، یعنی حدیث کا مفہوم یہ کہ انسان بطور تعجب یہ کہے گا کہ آخر یہ روزانہ میرے درجات جو بلند ہو رہے ہیں، میرے اعمال تو اتنے زیادہ اچھے نہیں تھے، اتنے سارے اچھے اعمال ہم نے نہیں کیے تھے کہ جس کی بنیاد پر روزانہ آئے دن ہمارے درجات جنت میں بلند ہوتے رہیں، ہمارا پرموشن ہوتا رہے، گریٹ ہمارا جنت کے اندر بڑھتا رہے، یہ کیسے ہو رہا ہے، یہ چیز ہم کو کیسے مل رہی ہے؟ اسے کہا جائے گا بے استغفار ولدک لک، تیرے بچے کی دعائے مغفرت کرنے کی وجہ سے تجھے یہ مقام حاصل ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تعالی ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنائے کہ یہ بچے ہمارے لیے دعائے مغفرت کریں اور اس بنیاد پر ہمارے درجات جنت میں بلند ہوں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ میرے دینی بھائیوں اور میری ماؤں بہنوں، ہمیں ان چھٹی کے دنوں میں اپنے ان بچوں کو برے بچوں کی صحبت سے دور کرنا ہوگا، برے بچوں کی صحبت سے دور کرنا ہوگا، اس لیے آپ کو معلوم ہے صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند، ایک انسان کو اچھے لوگوں کی صحبت اچھا بنا دیتی ہے اور ایک انسان کو برے لوگوں کی صحبت برا بنا دیتی ہے۔ چھٹیاں اسکول کی ہو جاتی ہیں، ایک انسان جو گھر کا گارجین ہے، سرپرست ہے، وہ بھی اپنے آپ کو آزاد سمجھتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ معاملہ یہاں تک آ پہنچتا ہے کہ والدین کہتے ہیں کہ پورے سال ہمارا بچہ یہ اسکول کے آنے جانے میں، ہوم ورک میں، اسکول کے کام میں، پڑھنے میں، ٹیوشن جانے میں، کلاس جانے میں بزی تھا، اب یہ جو مہینے دو مہینے کی چھٹی ملی ہوئی ہے، ذرا اس کو آرام کر لینے دیتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ کب وہ گھر سے نکل رہا ہے، کس کے ساتھ نکل رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، رات کو دیر سے آ رہا ہے، بچہ کس کے ساتھ جا رہا ہے، اس کے ساتھ جانے والا اس کا دوست کیسا ہے، بچی گھر سے نکل رہی ہے، اس کی سہیلی کیسی ہے، کہاں جا رہی ہے، کیسے جا رہی ہے، یہ کہہ کر کے کہ بچوں کو ذرا آرام کر لینے دیتے ہیں۔ اور معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب یہ گھر دیندار ہے، گھرانہ یہ دیندار ہے، گھر کے لوگ دیندار ہیں، گھر میں صوم و صلات، ارکان اسلام، ارکان ایمان کی ادائیگی ہو رہی ہے، تمام چیزوں کے لوگ پابند ہیں، لیکن چھٹیوں میں بچے اور بچیوں کو ایسے ہی آزاد چھوڑ دیا گیا، تو جو باہر ان کے دوست ہوتے ہیں، فرینڈ سرکل ہوتا ہے، ان کی بچیوں کی جو سہیلیاں ہوتی ہیں، اگر ان میں سے کوئی سہیلی یہ بدخلق ہے، اس کا اخلاق، اس کا کیریکٹر اچھا نہیں ہے، اس بچے کے جو دوست ہیں ان کا اخلاق اور کیریکٹر صحیح نہیں ہے، تو وہ انسان کی شکل میں وہ شیطانچے ایسے بچے اور بچیوں کو کیچ کر لیتے ہیں اور ان کو ایسی جگہوں پہ پہنچا دیتے ہیں یا ایسی چیزوں میں مبتلا کر دیتے ہیں کہ جب وہ بچہ یا بچی جب وہ حرکت کر بیٹھتے ہیں، حتیٰ کہ کبائر الذنوب، کبیرہ اور بڑے گناہوں کا ارتکاب کر لیتے ہیں، ایک بچہ کسی کوئی ایسی حرکت کر ڈالتا ہے
حتیٰ کہ کبیرہ بڑے گناہوں تو پہنچ جاتا ہے، کبھی تو یہ بچہ منشیات کا عادی ہو جاتا ہے، نشہ آور گولیوں کا عادی ہو جاتا ہے، کبھی یہ بچہ کسی بچی سے اپنے ناجائز تعلقات قائم کر لیتا ہے، کبھی یہ بچی جو باہر نکلتی ہے اور غلط سہیلیوں کی صحبت میں رہتی ہے، گھر دیندار ہے، دینی ماحول میں تھی، لیکن جب غلط سہیلیوں کی صحبت میں گئی تو یہ بچی بھی ایسے تعلقات بچوں سے قائم کر لیتی ہے، اور معاملہ کبھی یہاں تک پہنچتا ہے کہ وہ تعلقات اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ یہ بچی یہ کورٹ میں جا کر کے اور ان بچوں سے اپنے منمانی لو میرج کر لیتی ہے۔ جب معاملہ گھر کو پہنچتا ہے، ماں باپ کو اس کا علم ہوتا ہے تو کہتے ہیں ہماری تو ناک کٹ گئی۔ میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو برے بچوں کی صحبت سے آپ بچائیں، تاکہ آپ کل کے دن آپ کی نگاہیں ندامت سے جھک نہ جائیں، کل کے دن لوگوں کے سامنے آپ کو رسوا نہ ہونا پڑے، اور رسوائی ہی نہیں بلکہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے ان بچوں کے بارے میں باز پرس ہوگا کہ یہ بچے آپ کے گلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے امانت تھے، اور جب یہ امانت تھے تو اس امانت کے اندر آپ نے خیانت کیوں کی؟ آپ نے ان بچوں کو برے لوگوں کی صحبت سے کیوں نہیں دور کیا؟ آپ نے ان پر اپنی نظریں تیز کیوں نہیں کی؟ تو ضرورت ہے اس بات کی کہ چھٹیوں میں خاص طور سے اور عام دنوں میں بھی آپ اپنی یہ نظر تیز رکھیں کہ آپ کا بچہ، آپ کی بچی کس کے ساتھ جا رہا ہے، کس کے ساتھ نکل رہے ہیں، کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، وہ نیک لوگ ہوں۔ اس لیے کہ جب بچہ جس کے ساتھ بیٹھتا ہے، اٹھتا ہے، وہ نیک ہے، بچی کی سہیلی یہ لوگ نیک ہیں، جب نیک ہوں گے تو انشاءاللہ ان سے خیر ہی کی امید کی جائے گی، اور کوئی ایسی نازیبا حرکتیں وہ نہیں کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ان بچوں کو شیطانی آلات سے دور کرنا ہوگا، شیطانی آلات سے دور کرنا ہوگا۔ آپ ہماری مراد سمجھ چکے ہوں گے، عقل مند را اشارہ کافی است، عقل مندوں کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ آج میرے دوستو، یہ اینڈرائڈ موبائلز، ملٹی میڈیا موبائلز، مہنگے مہنگے موبائل جو ہمارے اور آپ کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے یہ بھی وقت کی ضرورت ہے۔ ایک انسان جو گھر کا گارجین ہے، سرپرست ہے، بزنس مین ہے، تاجر ہے، اور بہت سی ضروریات اس کے پیچھے ہیں، اس کے لیے ان موبائل کے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ واٹس ایپ، یہ فیس بک، یہ سوشل میڈیا کہ انسان کو لین دین کرنا ہے، تجارت کرنی ہے، کسی کے پاس سیمپل بھیجنا ہے، ای میل کرنا ہے، کچھ منگوانا ہے، ضرورت ہے، ضرورت کے طور پر بقدر ضرورت استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن معاملہ کہاں ڈینجر ہوتا ہے، کہاں خطرناکی کو پہنچتا ہے، جب یہ بڑے بڑے موبائلز یہ ننھے مننے بچوں کے ہاتھوں میں دے دیے جاتے ہیں، اور ہوتا کیا ہے کہ صرف ریا و نمود، اور یہ کہ ہم کسی سے کم نہیں۔ یہ بچے ننھے مننے بچے ہیں، ابھی ان کے اندر نفع نقصان کی تمیز نہیں ہے، اگر دینے کی ضرورت بھی پڑ جائے تو ان کے ہاتھ میں سادہ موبائل ہونی چاہیے، انڈرائیڈ موبائل نہیں ہونی چاہیے، کہ انکمنگ اور آؤٹ گوئنگ ہو جائے، کبھی ضرورت پڑے آپ کال کر لیں، وہ آپ کو کال کر لے، اس حد تک۔ لیکن معاملہ کیا ہوتا ہے، ہماری بہنیں ہمیں معاف فرمائیں گی، میں معذرت خواہ ہوں کہ کتنی ایسی بہنیں ہیں جو گھروں میں موجود ہیں، اور یہ ہے کہ شوہر کے ناک میں دم کر ڈالتی ہیں، یہ دیکھیے فلاں صاحب ہیں، ان اپنے بچے کو 50,000 کی موبائل، آئی فون اور کیا کیا قیمتی موبائل دلائے ہوئے ہیں، اور آپ یہ ہیں، جبکہ ان کی آمدنی 50,000 روپے مہینے کی ہے اور آپ کا انکم 5 لاکھ مہینے کا ہے، لیکن آپ اپنے بچے کو ان چیزوں سے محروم رکھے ہوئے ہیں۔ بچے کو لوگ چڑھاتے ہیں، یہ چھوٹی سی موبائل جب اسکول میں جاتا ہے تو لوگ اس کو چڑھاتے ہیں، اس کو طرح طرح سے طنز کرتے ہیں، آپ اپنے اس بچے کو کیوں بڑی موبائل نہیں دیتے ہیں؟ کیا یہ پیسہ جو آپ اکٹھا کر رہے ہیں مر جائیں گے، اپنی قبر میں لے کر کے جائیں گے؟
یعنی اس طریقے سے طنز کرتے کرتے اور اخیر میں ہوتا ہے کہ وہ شوہر عاجز آ کر کے اور اپنے اس بچے کو یہ بڑی بڑی موبائل سے دلا دیتا ہے اور معاملہ یہ ہوتا ہے کہ تخربون بیوتکم بایدیکم، اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے تم ڈھا رہے ہو، اپنے ان بچوں کو اپنے ہاتھوں سے ہی یہ چیزیں جس کے اندر فساد زیادہ ہے اور خیر کم ہے اس آلے کو لا کر کے دے دیتے ہو، اب وہ بچہ اس میں مگن ہو جاتا ہے، بزی ہو جاتا ہے، یوٹیوب کھولتا ہے، الٹے سیدھے پروگرام دیکھتا ہے، اور یہ ہے کہ اچھی چیزوں کے دیکھنے کے بجائے غلط چیزوں کو دیکھتا ہے، غلط پروگرام کو دیکھتا ہے، اس کا اخلاق متاثر ہوتا ہے، اس کا کردار متاثر ہوتا ہے، اور بعد میں وہ کچھ ایسی حرکتیں کر بیٹھتا ہے کہ جو ایک مومن کے لیے جائز اور درست نہیں ہے۔ بلکہ معاملہ یہاں تک آ پہنچا ہے کہ ہمارے گھروں کی جو محترمات ہیں، گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو اتنے مہنگے موبائلز کی کیا ضرورت ہے؟ ایک سادہ موبائل جس سے کال ریسیو کر سکیں، آؤٹ گوئنگ ہو سکے، انکمنگ ہو سکے، وہ تو بزنس مین ہے نہیں، تاجر ہے نہیں، بزنس کا کام ہمارا ہے کہ ہمارا بزنس اور کاروبار کو بڑھائیں اور ہم ان کی رزق حلال کی تلاش کے لیے ہم باہر جائیں، ان کی جائیداد اور ان کا مقر اور ان کا ماوا کیا ہے؟ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ، تم اپنی گھروں کے اندر ٹھہری رہو، تمہارا حلقہ کیا ہے؟ یہ گھر کی چہار دیواری ہے۔ وہ عورتیں بھی مہنگی مہنگی موبائلوں کا مطالبہ کرتی ہیں، ان کے پاس بھی انڈرائیڈ موبائلز ہوتا ہے، اور صرف ریا کے لیے کہ فلاں کی محترمہ ہے، ان کے پاس اتنی مہنگی موبائل ہے، تو کیا میں ان سے کم ہوں؟ ہمیں بھی ویسے موبائل چاہیے۔ اب جب موبائل وہ گھر میں ہوتا ہے، یہ بچہ اس موبائل کو ہاتھ میں لیتا ہے، اور یہ ہے کہ بہت سی الٹی سیدھی پروگرام دیکھتا ہے، حتیٰ کہ حالت یہاں تک آ پہنچی ہے، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی۔ آپ ہی سوچئے اندازے تغافل اپنا، کہ ننا منا بچہ ہے، 3 سال کا، 4 سال کا، 3 سال کا بچہ ہے، 2 سال کا بچہ ہے، یہ جب کسی وقت رونے لگتا ہے تو روتے ہوئے یہ موبائل تسلی کے لیے اس کے پاس دے دیے جاتے ہیں، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ میوزک یا گانے کھول دیے جاتے ہیں، یا کوئی فلم کھول دی جاتی ہے جس میں ڈانس ہوتا ہے، ناچ ہوتا ہے، اور وہ موبائل اس بچے کے ہاتھ میں دے دیا جاتا ہے کہ اس کو ہاتھ میں لے کر کے جس طریقے سے وہاں ڈانس ہو رہا ہے، اسکرین پہ ناچ گانے آ رہے ہیں، وہ بچہ بھی اسی طریقے سے اپنے جسم کو حرکت دینے لگتا ہے، اور اسے تسلی ہو جاتی ہے، خاموش ہو جاتا ہے۔ اللہ ہدایت دے ایسی ماں کو اور ایسے باپ کو۔ ہونا یہ چاہیے کہ بچہ رونے لگا، والد ہے، والد کو چاہیے کہ بچے کو گود میں لے لیں، تھوڑا ٹہلا دیں، گھر سے باہر تھوڑا نکل جائیں، یا روم ہی میں تھوڑا چل دیں، اس کو تھوڑا سا گھما دیں، وہ بچہ خاموش ہو جائے گا۔ ماں ہی اس کو اپنے گود میں لے لے، دودھ پینے والا ہے دودھ پلا دے، کوئی چیز کھلا دے، کچھ اس طریقے سے وہ بچہ خاموش ہو جائے گا، رونے سے چپ ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ اس کا رونا، یہ رونے سے یہ بچہ رک جائے، اس کے لیے یہ چیزیں اس کو دے دی جائیں، یہ بڑی ہی خطرناک چیز ہے۔ اور یہی ہوتا ہے کہ بچہ سن شعور کو پہنچنے سے پہلے ہی وہ بہت سے ایسے پروگرام، بہت سے ایسی چیزوں کے دیکھنے کا عادی ہو جاتا ہے کہ بعد میں جب آپ اس کو چھڑوانا چاہتے ہیں چھوڑتا نہیں ہے۔ شروع میں معاملہ کہاں سے چلتا ہے؟ کارٹون دیکھ رہا ہے۔ کیا؟ وہ کارٹون دیکھ رہا ہے، اور یہ نہیں سمجھتے ہیں کارٹون، یہ کارٹون ہی نہیں بلکہ کل یہ موبائل کے اسکرین پر کل وہ ننگی تصویریں دیکھے گا، اور یہ ہے کہ گھناؤنی فلموں کو دیکھے گا، جس سے اس کا اخلاق خراب ہوگا، جس کے اس کا کردار خراب ہوگا، اور یہ ہے دین و دنیا ہر ناحیے سے تباہی و بربادی اس کا مقدر ہوگی۔ تو یہ چیز ضروری ہے کہ اپنے بچوں کو ہم ان شیطانی آلوں سے دور رکھیں۔ ہاں، جب بچہ سن شعور کو پہنچ جائے، جب اس کی ضرورت اسے محسوس ہونے لگے کہ اس کو ضرورت ہے، اور یہ ہے کہ اس کا صحیح استعمال اسے آ جائے، تو بقدر ضرورت
ایسے موبائلز ایسے بچوں کو مہیا کرائی جائیں اور انہیں دیا جائے. ہاں اگر آپ کو مقابلہ آرائی کرنی ہے تو آپ خیر کی چیزوں میں کریں. آپ اپنے پڑوسی کو دیکھتے ہیں کہ اپنے ننھے مننے بچے کو یہ بڑی موبائلز دے دیا, یہ شر اور فساد میں آپ مقابلہ آرائی کر رہے ہیں, اس سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اگر اس نے 50,000 کی موبائل دی ہے تو آپ 60,000 کی 70,000 کی موبائل دلا دیتے ہیں. یہ چیز کیا ہے کہ اپنے آپ کو بربادی کے دہانے پر لے جا رہے ہیں. اگر مقابلہ آرائی کرنی ہے خیر میں کیجئے, خیر کے کاموں میں کیجئے. آپ دیکھیے کہ آپ کا پڑوسی ہے, اس کا بچہ ننھا منہ بچہ ہے, 6 سال کا 7 سال کا بچہ سورہ فاتحہ اور قصارِ سور کچھ چند صورتیں یاد کر لیا ہے. آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کے پڑوسی کا بچہ اس کو 10 صورتیں یاد ہیں, ہم اپنے بچوں کو ہم 20 صورتیں یاد کرائیں گے. آپ کا بچہ آپ کا پڑوسی ہے, اس کا بچہ اپنے باپ کے ساتھ کبھی کبھار نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہے, ہم اپنے بچوں کو ہم 5 وقتہ نماز کا پابند بنائیں گے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ آپ کی پڑوسن ہے, اس کی بچی ہے, یہ بچی اپنے ماں کے ساتھ کبھی کبھار گھر میں نماز پڑھ لیتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ وہ کبھی کبھار پڑھتی ہے, آپ یہ عہد کریں کہ اپنے بچیوں کو ہم 5 وقتہ نماز کی پابند بنائیں گی. آپ کی پڑوسن ہے, وہ گھر سے نکلتی ہے, کبھی کبھار اپنی بچی کو لے کے نکلتی ہے, تو یہ ہے کہ بغیر کسی میک اپ کے لے کے نکل رہی ہے. ہاں چہرہ کھلا ہوا ہے لیکن میک اپ نہیں ہے, کسی قسم کا بناؤ سگار نہیں ہے. آپ یہ کہیں کہ اگر ہماری پڑوسن بغیر میک اپ کے اپنے بچی کو گھر سے لے کے نکل رہی ہے اور برقع اس کے اوپر تو ڈال دیتی ہے, پہنا دیتی ہے, لیکن چہرہ کھلا ہوا ہوتا ہے جو اصل فتنے کی جگہ ہے. آپ یہ تہیا کریں, آپ یہ قصد کریں کہ جب میں گھر سے نکلوں گی تو میں خود بغیر میک اپ کے نکلوں گی, بغیر کسی بناؤ سگار کے نکلوں گی, اور صرف برقع پہنوں گی نہیں بلکہ اپنے چہرے کو بھی اجنبی مردوں سے ڈھکوں گی, اور اپنی بچی کو بھی جب لے کے نکلوں گی, بچی گھر سے نکلے گی تو اس کا مکمل پردہ ہوگا. مکمل پردے کی رعایت کرتے ہوئے چہرے کو جو اصل فتنے کی جگہ ہے اس کو ڈھانکتے ہوئے, یا اس کو اس کا حکم دیتے ہوئے کہ چہرہ ڈھانک کر کے نکلیں, چہرے پہ پردہ ہو, چہرے کا پردہ ہو, اس لیے کہ اجنبی مردوں سے پردہ کرنا واجب اور ضروری ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مقابلہ آرائی کرنا ہو تو خیر کے کاموں میں کریں, شر میں نہ کریں. خیر میں مقابلہ آرائی یہ دین اسلام کو مطلوب ہے, اور اس میں دنیا اور آخرت کی ہر قسم کی خیر اور بھلائی ہے. اسی طریقے سے اخیر میں ایک چیز یہ کہنا چاہوں گا, وہ یہ کہ ایک اہم غلطی جو بعض آبا سے امہات سے ہوتی ہیں کہ یہ ہے وہ جھوٹ بولنا. دیکھا یہ جاتا ہے کہ ماں گھر میں بیٹھی ہوئی ہے, کسی پڑوسن کا فون آ گیا, سہیلی کا فون آ گیا, وہ ملنے کے لیے گھر میں آنا چاہتی ہیں, اور ماں اپنی بچی کے سامنے یا بچے کے سامنے کہتی ہے کہ میں تو سبزی لینے کے لیے مارکیٹ چلی گئی ہوں, میں گھر میں نہیں ہوں. یا باپ گھر میں موجود ہے, کسی کا فون آتا ہے اور کچھ لین دین کا معاملہ ہے, یہ باپ اپنے بچوں کے سامنے سری جھوٹ بولتا ہے کہ میں تو آؤٹ آف سٹی ہوں, میں تو گھر کے اندر موجود ہی نہیں ہوں, اور میں پرسوں یا نرسوں یا نیکسٹ ویک میں بمبئی پہنچ رہا ہوں, آپ سے ملوں گا. یہ چیز کیا ہے کہ سری جھوٹ اور بچوں کے سامنے بولا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جھوٹ کبیرہ من کبائر الذنوب اور بڑے گناہوں میں سے ہے. اب اس کا منفی اثر بچوں کے اوپر کیا ہوگا, یہ بچے آپ سے جھوٹ سیکھیں گے. اور اس سلسلے میں سنن ابی داؤد کی وہ حدیث جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب الادب میں ذکر کیا ہے, راوی حدیث عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں ایک دن موجود تھے, میری ماں مجھے بلاتی ہیں اور کہتی ہیں ہا تعال اوتیک, ادھر آؤ میں تمہیں دوں گی.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ما اردت ان توتی، تم اسے کیا دینا چاہتی ہو، کس لیے بلا رہی ہو؟ کہتی ہے اوتی ہے تمرا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اسے کھجور دوں گی، میں اسے کھجور دوں گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اما انکی لو لم تعطیہ شیئا کتبت علیک کذبہ، کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کو عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ خبردار، اگر تم اس بچے کو کچھ نہ دیتی تو تمہارے نام اعمال میں جھوٹ لکھا جاتا۔ اس حدیث پر عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ دین سے دوری کا نتیجہ۔ آج اذا کان رب البیت ضارب بالدفی فشیمۃ اہل البیت کلہم الرخص، کسی شاعر نے اس کی ترجمانی کی ہے کہ اگر گھر کا گارجین، گھر کا سرپرست، گھر کا مربی، گھر کا ذمہ دار اگر یہ ڈھول تاشا بجانے لگے تو گھر کے جو دیگر ممبر ہیں، یہ بچے ہیں، یہ بچیاں ہیں، یہ سب جو ہیں، یہ کیا ہوگا؟ کل گھر سے نکل کر کے روڈ پہ یہ ڈانس کرنا شروع کر دیں گے، اس لیے کہ گھر کے اندر قدوے حسنہ نہیں ہے۔ گھر کا ذمہ دار، گھر کا گارجین، گھر کا سرپرست یہ سیدھے راستے سے ہٹا ہوا ہے۔ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب یہ چیزیں، یہ غلط چیزیں، یہ ننھے مننے بچے اپنے ماں باپ سے سیکھتے ہیں تو کل جب یہی بچی گھر سے کالج کے لیے جاتی ہے، یہ بچہ گھر سے اسکول کے لیے جاتا ہے اور اسکول تو گیا لیکن وہ بچی اسکول سے وہ اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ وہ کہیں اور چلی گئی، کہیں اور مزے اڑا رہی ہے، یہ بچہ اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ، اپنے غلط دوستوں کے ساتھ، اسکول کا تو رخ کیا لیکن اسکول نہیں، کہیں پارکوں میں وقت گزار رہا ہے، کہیں فلم ہال میں مزے لے رہا ہے، کہیں کچھ اور چیزیں کر رہا ہے، حتیٰ کہ اسکول سے جب لوٹتا ہے کافی تاخیر سے، کافی لیٹ کر کے گھر پہنچتا ہے اور جب یہ ماں باپ پوچھتے ہیں دیر سے آنے کی وجہ کیا ہے، کیوں دیر سے آئے، اسکول تو بہت پہلے بند ہو چکا ہے، بچوں کی چھٹیاں ہو چکی ہیں اور یہ ہے کہ پڑوس کے بچے آ گئے، تم دیر سے کیوں آئے؟ تو چونکہ اس نے آپ سے جھوٹ بولنا سیکھا تھا، اپنے کانوں سے سنا تھا کہ آپ اس کے سامنے جھوٹ بول رہی تھیں، آپ باپ کی حیثیت سے اس کے سامنے جھوٹ بول رہے تھے، تو بھی بول لیتا ہے کہ ہمارا ایک ساتھی تھا اس کے گھر چلے گئے تھے، ہماری سہیلی تھی اس کے گھر میں چلی گئی تھی، اس کی ماں بیمار تھی اس کی عیادت کے لیے چلی گئی تھی، ہمارے ساتھی کا بھائی بیمار تھا ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا، اس کو دیکھنے کے لیے میں چلا گیا تھا، اس کی تیمارداری کے لیے چلا گیا تھا، وہ گیا کہاں تھا؟ گیا تھا مٹر گستی کرنے کے لیے، گیا تھا اپنے اخلاق کا جنازہ اٹھانے کے لیے، گیا تھا غلط اور ناجائز اور محرمات کام کرنے کے لیے نکلا تھا، لیکن جھوٹ آپ سے سیکھا اس لیے وہ جھوٹ آپ سے بھی بول رہا ہے۔ میرے دینی بھائیوں، میری اسلامی بہنوں، اگر آپ خیر چاہتی ہیں اپنے لیے، دنیا اور آخرت کی خیر چاہتی ہیں، دنیا اور آخرت کا خیر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو ایک اچھا نمونہ بننا ہوگا، اور یہ چھٹی کے جو اوقات ہیں ان اوقات میں اپنے بچوں پر وقت دینا ہوگا۔ آج چھٹیاں ہو رہی ہیں، آئی پی ایل میچ شروع ہو رہا ہے، کتنے ایسے بچے ہوتے ہیں، اور بچے ہی نہیں، گھر کا جو گارجین ہے، جو سرپرست ہے، گھر کی جو گارجین ماں کی حیثیت سے ہے، یہ سب یہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کر کے 4 گھنٹے 5 گھنٹے، حتیٰ کی بات بھائیوں نے بتایا کہ 8-8 گھنٹے یہ 2 نشست میں یہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے اپنا وقت گزارتے ہیں، نہ نماز کی فکر ہے، نہ تلاوت قرآن کی فکر ہے، نہ ذکر و اذکار کی فکر ہے، ظاہر سی بات ہے یہ وقت کا ضیاع ہے۔ اگر آپ گھر کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے اگر یہ نمونہ ان بچوں کے لیے پیش کریں گے تو ظاہر سی بات ہے یہ بچے بھی، یہ بچیاں بھی اپنا وقت ایسے ہی لہو لعب اور دوسری چیزوں میں ضائع کریں گی، اور تمام کی ذمہ داری آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم
اپنے آپ کو سنبھالیں اور اپنے آپ کو کتاب و سنت کا پابند بنائیں، اپنے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع اور پیروی کا پابند بنائیں۔ اسی میں دنیا اور آخرت کی بھلائی کا راز مجمر ہے، اسی میں خیر ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ بچے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہیں، اس نعمت کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک تعالیٰ امت محمدیہ کے جو نونہال بچے راہ راستے بھٹکے ہوئے، اللہ تبارک تعالیٰ ان بچوں کی اصلاح فرما دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے بچوں کو نیک اور صالح بنا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم خاص طور سے یہ گرمی کی چھٹیوں میں ہم اپنا وقت اپنے بچوں کے ساتھ دے سکیں، انہیں ان کے اندر دینی بیداری پیدا کر سکیں، انہیں کتاب و سنت کی تعلیمات سے روشناس کرا سکیں، انہیں ایسی جگہوں پر ہم بھیج سکیں۔ ہمیں اس کی توفیق دے کہ جہاں جا کر کے وہ کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی تعلیمات کو سیکھ سکیں، اپنے آپ کو کتاب و سنت کا پابند بنا سکیں، ہر قسم کی اخلاقی گراوٹ اور اخلاقی پامالی سے اللہ تبارک تعالی ہمیں خود بچنے کی توفیق عطا فرما، اور اپنے پیچھے اپنی ذریت کو بھی بچانے کی، ان چیزوں سے دور رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ بیمار ہوں اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفائے کلی عطا فرما دے، ہم میں سے جو لوگ قرض دار ہوں اللہ تعالیٰ ان کی قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے۔ پروردگار عالم ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری گناہوں کو معاف فرما دے۔ پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں، جن کی موت کلمہ توحید پر ہوئی ہو، خاتمہ خیر پر ہوا ہو، اللہ تعالیٰ انہیں قبر کے عذاب سے بچا لے، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اللہ تعالیٰ خاص طور سے ہمارے اور آپ کے جو والدین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں قبر کے عذاب سے بچا، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ پروردگار عالم جو ہماری موت ہو خیر پر ہو، کلمہ توحید پر ہو، خاتمہ ایمان پر ہو، کل جب لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے ہمیں بھی قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیں، اللہ تعالیٰ قبر کی تاریکی میں اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے، ہماری قبروں کو بھی نور سے بھر دے۔ کل جب ہم تیرے سامنے میدان محشر میں پیش کیے جائیں، اللہ تعالیٰ تو ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا جن کا نام اعمال ان کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے اور یہ کہا جائے ادخلوها بسلام آمنین، اللہ کی تیار کی ہوئی جنت میں سلامتی کے ساتھ امن و امان کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ اللہ تبارک تعالیٰ پروردگار عالم ہماری مقدسات خاص طور سے ارض حرمین، حرم مکی، حرم مدنی، بیت المقدس فلسطین کے خلاف جو اعداء اسلام طرح طرح کی سازشیں کر رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی سازشوں کو، ان کی مکر و فریب کو انہی کے خلاف استعمال فرما، ان مقدسات کی اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرما۔ پروردگار عالم ہمارے جو بھی بھائی دنیا میں جہاں کہیں جس بھی طریقے سے ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہوں، الہ العالمین ان مظلومین کی مدد فرما، تیرے دین کی نصرت کے لیے، تیرے دین کی تائید کے لیے، تیرے دین کی سربلندی کے لیے جو بھی بھائی اس دنیا سے قتل کر دیے گئے، اس دنیا سے ان کا خاتمہ ہو گیا، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما۔ جو زخمی کر دیے گئے، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفائے کامل اور شفائے عاجلہ عطا فرما۔ پروردگار عالم تو ہی ہمیں ہر خیر کی توفیق دینے والا ہے، ہماری اور آپ تمام لوگوں کے اللہ تبارک تعالیٰ تیری ہی ذات ہے کہ ہر قسم کے شر اور بلا سے اللہ تبارک تعالیٰ تو ہمیں بچانے والا ہے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، وآخر دعوان الحمد للہ رب العالمین۔